रहमान रहीम। मेरा तल्लुक वेटरन जो पाकिस्तान से है और हमें बड़ी खुशी है और बड़ी हमारे लिए फ़ख्र का मुकाम है कि हमारे पहले दो जो वेटरन इन चीफ थे वो एयर मार्शल असद खान और एयर मार्शल नूर खान थे, जो हम सब के लिए रोल मॉडल जो है वो तस्वर किए जाते थे। मैं कोई सियासतदान नहीं, ना मेरा सियासत से कोई ताल्लुक है, मगर मेरी अपनी ज़िंदगी के मुशाहदात हैं, कुछ तज्ज़िये हैं जो कि मैं पेश करना चाहता हूँ, और मुझे उम्मीद है कि उसमें से हम ये पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं उसमें से हम अखर कर सकेंगे कि हमने किस रास्ते पे चलना है ताकि इस मुल्क की सिमत को हम सही कर सकें। मैं इस वक्त ओपनली कहना चाहता हूँ, द कंट्री एट दिस वेरी मोमेंट इज स्ट्रगलिंग फॉर इट्स वेरी सर्वाइवल। आई थिंक वी ऑल हैव टू टेक नोटिस ऑफ इट। मामला जो है अभी सिर्फ पीटीआई या किसी सियासी जमात का मामला नहीं है। मामला इस वक्त जो है वो पाकिस्तान की बका, पाकिस्तान की सालमियत का मामला है। मैं थोड़ा सा अपना सफ़र शुरू करूँगा पार्टीशन से पहले। मेरी 11 साल की उम्र थी और मैं 23 मार्च 1940 में उस पिंडाल में बैठा था जहाँ पर पाकिस्तान का रेजोल्यूशन एक मौलाना फजल हक जो ईस्ट पाकिस्तान के थे उन्होंने पेश किया, और कायद आज़म की जो स्पीच थी उसका एक एक लफ्ज़ आज तक मेरे कानों में गूंज रहा है। कायद आज़म की स्पीच ने वो जज्बा पैदा किया, वो जुनून की कैफियत पैदा की कि जिस जज्बे के साथ हमने सब ने पाकिस्तान बनाने की जो जद्दोजहद थी उसमें अमली हिस्सा लिया, हमने भरपूर हिस्सा लिया। उसी जज्बे के साथ मैंने पाकिस्तान की फ़ौज ज्वाइन की, बिकॉज़ हम समझते थे कि बड़ी इज़्ज़त का मुकाम है फ़ौज में दाखिल होना और फ़ौज में नौकरी करना। मैं ज़्यादा उसकी बात नहीं करूँगा, सिर्फ ये कहूँगा कि 65 की लड़ाई में, 71 की लड़ाई में मैंने भरपूर हिस्सा लिया, और मैं 65 की लड़ाई के मुतालिक ज़्यादा बात तो नहीं करूँगा, सिर्फ ये कहूँगा कि अगर अयूब खान ने इस फ़ौज को सही क़ियादत दी होती तो कोई वजह नहीं थी कि हम हिंदुस्तान को 65 में मुकम्मल शिकस्त ना दे सकते जैसे कि हमने अभी दी है उनको। में इसके बाद जो है वो जैसा कि मैंने कहा कि एक जद्दोजहद थी, एक जज्बा था, उस जज्बे के साथ इस मुल्क में हमने शुरुआत की। मैं उसमें और ज़्यादा तफसील में तो नहीं जाना चाहता हूँ क्योंकि आप सियासतदान जानते हैं कि हमने कैसे सफ़र गुजारा। मैं आजकल के हालात की एक आपको मेरी नज़र में जो इस वक्त मुल्क के हालात हैं उसका एक तस्वर पेश करना चाहता हूँ। इस वक्त जो मुल्क के मौजूदा हालात हैं उनमें हम हिंदुस्तान के साथ अभी भी हालत जंग में हैं। उसके अलावा मैं समझता हूँ कि हमने गलती की कि हमने अपने आप को मगरबी महाज के ऊपर अफ़गानिस्तान के साथ भी एक अमली जंग में अपने आप को हमने जो है दाखिल कर दिया है। इसके अलावा जो अंदरूनी हालात हैं इस मुल्क के, मैं उसका अंग्रेज़ी का अगर कोई लफ्ज़ इस्तेमाल करूं तो वी आर नियरिंग ए स्टेट ऑफ इम्प्लोजन। ये मुल्क अंदर से फटने के बिल्कुल करीब है, और इन हालात के अलावा हमें जो मुल्क में जो इंसर्जेंसी हो रही है वो भी आपके सामने है। मैं उसकी ज़्यादा डिटेल में तो नहीं जाऊंगा, सिर्फ मैं ये कहूँगा कि हमारे मुल्क में इस वक्त इंसर्जेंसी दिन ब दिन
بڑھتی جا رہی ہے، اور ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہماری آرم فورسز اور ہماری جو سول قیادت ہے، دونوں مل کے بیٹھ کے سوچیں کہ کیسے ہم اس انسرجی کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ یہ صرف آرم فورسز کے بس کی بات نہیں، یہ اس سے اوپر معاملہ چلا گیا ہے، اور ہم سب کو بیٹھ کر اس کے اوپر غور کرنا چاہیے، اور انسرجنسی کے اوپر ہمیں خاطر خواہ اقدامات لینے چاہیے۔ اور یہ ہو سکتا ہے کیونکہ اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا جب سردار داؤد تھے پریزیڈنٹ افغانستان کے، اس وقت بھی وہ پاکستان کے اندر سبورسو ایکٹیویٹیز کروا رہے تھے، اور اس کا سد باب جو ہے، میں اس کی ڈیٹیل میں تو نہیں جاؤں گا، بریگیڈیئر بابر جو بعد میں جنرل بابر تھے، انہوں نے اس کا ایسا سد باب کیا کہ سردار داؤد خود بھاگتے ہوئے آئے پاکستان، اور مسٹر بھٹو سے انہوں نے میٹنگ کی، اور اس میٹنگ میں انہوں نے کہا نو مور پختونستان، آئی ایکسیپٹ ٹیورین لائن ایز دی انٹرنیشنل بارڈر اینڈ آئی ایم ریڈی ٹو سائن این ایگریمنٹ۔ ضیاء نے اس وقت کو کیا، اور ضیاء نے ڈیلیبریٹلی وہ ایگریمنٹ سائن نہیں کیا سردار داؤد کے ساتھ۔ وائی؟ امریکہ کی ایما کے اوپر، کیونکہ امریکہ چاہتا تھا کہ وہ پاکستان اور اس علاقے میں استحکام نہ ہو۔ اور ضیاء کے بعد میں بات کروں گا کہ میرا اپنا تھوڑا سا تجربہ ہے، میں نے اپنی زندگی میں کچھ چیزیں دیکھی ہیں۔ 51 میں میں جب گورنر جنرل ہاؤس کراچی میں جاتا تھا، وہاں ریسیپشن ہوتی تھی، ایوب خان اس وقت فوج کے سربراہ مقرر تھے، اور ان کو انہوں نے ڈیفینس منسٹر لگا دیا کیبنٹ میں۔ ان میٹنگ میں خواجہ ناظم الدین گورنر جنرل تھے، اور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ جتنے سیاستدان تھے وہ سارے ایوب خان کے گرد they were cajoling around him، اس کے ارد گرد گھوم رہے تھے، اور ان کے الفاظ یہ تھے کہ سر the fate of this country is in your hands۔ ایوب خان کا دماغ کیوں نہ خراب ہوتا؟ میں نے اس وقت بھی دیکھا 7 سال لگے اس کا دماغ خراب ہونے میں، پر آخر میں اس نے وہی کام کیا، اور جو اس نے وہ کام کیا، میں دوبارہ آؤں گا اس کے اوپر کہ اس کے امریکنز کی حمایت تھی ایوب خان کو وہ مارشل لاء لگانے کے لیے۔ اب اس کے بعد آیا یحییٰ خان کا مارشل لاء، ضیاء کا مارشل لاء، اور مشرف کا مارشل لاء۔ میں ان کے متعلق بات نہیں کروں گا، صرف ایک بات کہوں گا کہ all these martial laws they never solved any problem of the country. They left more problems in the wake of it than what they set out to correct۔ اور ہمیں اس چیز سے یہ ہمیں سبق سیکھنا چاہیے۔ اب اس کے بعد اپریل 2022 سے ہم نے ایک نئی ہائیبریڈ حکومت دیکھی۔ اس ہائیبریڈ حکومت کو کس کے ایما کے اوپر کیا نام ہے کھڑا کیا گیا، وہ سب کو پتہ ہے، ابھی کوئی جھکی چھپی بات نہیں ہے۔ امریکن بھی مانتے ہیں کہ وہ جو رجیم چینج ہوئی تھی وہ امریکن کی ایما پہ ہوئی تھی۔ جو امریکن تھا وہ ڈیپٹی سیکریٹری لو یا کیا نام تھا اس کا، اس نے پاکستان کے ایمبیسڈر کو کہا تھا کہ اگر آپ نے یہ اپنا نو کانفیڈنس موومنٹ نہیں پیش کی عمران خان کے خلاف، تو پھر پاکستان کو اس کے کانسیکوینسز جو ہیں وہ بھگتنے پڑیں گے۔ مصیبت صرف یہ ہے کہ جو بھی کارروائی ہوتی ہے وہ ہمارے ملک کے اندر سے ہوتی ہے۔ کارروائی کرنے والے امریکن نہیں تھے، فارنر نہیں تھے، کارروائی کرنے والے جو 22 کی جو اپریل کی جو کارروائی ہے ان کے کرنے والا جو تھا وہ جنرل باجوہ تھا، اور جنرل باجوہ کے ساتھ
باقی سیاستدانوں نے مل کے وہ کارروائی کی. تو اس لیے ہمیں صرف امریکہ کو جو ہے وی کانٹ بلیم دی امریکنز alone. یہ ہمارا اپنا بھی قصور ہے کہ ہم خود اس میں بھی ملوث رہتے ہیں. اب یہ جو ہائیبرڈ حکومت ہے اس کی سب سے بہترین